بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین، اگر کسی بچی کی شادی میں سخت بندش ہو، رشتے آتے ہیں تو آتے ضرور ہیں لیکن واپس نہیں آتے، آتے ضرور ہیں لیکن اچھا رسپانس دے کر جاتے ہیں لیکن گھر جا کر بدل جاتے ہیں، ایسے معاملات ہو جاتے ہیں، یہ بندش کی نشانیاں ہیں یہ، اور اللہ پاک ان بندشوں کو انشاءاللہ دور فرمائے۔ اور آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ ضرور کریں گے، اور ویڈیو پسند آئے تو آپ لائک بھی کر دیجئے گا۔ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، کسی ضرورت مند تک ویڈیو پہنچے گی، یہ وظیفہ پہنچے گا، آپ کو بھی ثواب ملے گا، ہمیں بھی ملے گا، تو آپ سے درخواست ہے کہ یہ ضرور کر لیجئے۔ اور وظیفہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اول آخر لڑکی خود پڑھے گی، اول آخر 14 مرتبہ درود بر محمد و آل محمد علیہ السلام پڑھیں، اور 129 مرتبہ یعنی 129 ٹائم یا لطیفو یہ پڑھے، آہستہ آہستہ سکون کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو اس طرح پکارے اور دعا کرے، روزانہ یہ وظیفہ کرے، اللہ پاک اس کو کامیابی عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، السلام علیکم یا علی مدد، اللہ حافظ۔